हाँ तो दोस्तों, क्या हाल है। मरियम नवाज शरीफ के लफ्ज़ उठाते ही एक नई कहानी का आगाज़ हो चुका है। कहानी में अहम किरदार ख़वातीन ही हैं। कहीं उज़्मा कारदार हैं, कहीं उज़्मा बुखारी हैं, कहीं मरियम औरंगज़ेब हैं, कहीं मरियम नवाज शरीफ हैं। हाकिम का हुक्म है कि ख़बरदार मरियम नवाज़ के बारे में सोशल मीडिया पर या टिकटॉक पर कोई ऐसी वैसी बात अपलोड की तो सख्ती से निपटा जाएगा। और उनकी तौहीन, मरियम नवाज शरीफ की आज के बाद मैडम चीफ मिनिस्टर की तौहीन सोशल मीडिया पर हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और ये कहा है उज़्मा बुखारी ने, और मीर मोहम्मद अली ख़ान ने ये कहा है कि तनक़ीद की आड़ में तौहीन बनाकर ये जो बात कही गई है, ये जो ऐलान है, ये जो हुक्म सादिर किया गया है कि ख़बरदार सोशल मीडिया पर जो इनकी तौहीन की गई, तो ये मीर मोहम्मद अली ख़ान हैं। इन्होंने कहा है कि तनक़ीद की आड़ में तौहीन बनाकर आप लोग पूरे पाकिस्तान को जेल में डालेंगे। और अब क्या गुस्ताख़ मरियम का कोई कानून बनेगा और क्या 10-10 साल की सज़ा दी जाएगी लोगों को। ये हुक्म सादिर करने की क्या ज़रूरत है। आप सही तरीके से चलिए। आप लोग आए तो गलत तरीके से हैं, लेकिन अगर अल्लाह ने, बकौल आपके कि अल्लाह ने आपको ये वज़ारत उज़्मा दे ही दी है, तो सही तरीके से चलिए। लोगों को जो चाहिए वो दे दीजिए। आवाम को क्या चाहिए। एक आम आदमी से भी चलते फिरते अपने ड्राइवर से ही पूछ ले कि आम आदमी को क्या चाहिए, तो वो बता देगा कि बस आवाम की ज़रूरत पूरी कर दीजिए, तो आइंदा भी आपको वोट मिल जाएगा। कोई आपकी तौहीन क्यों करेगा। लेकिन अगर हुक्म हाकिम ये है कि कहो कि सब अच्छा है, तो नहीं कह सकते कि कोई खामोश रहेगा। कोई भी किसी खेत से किसान अपनी दरांती हाथ में लिए हुए उठ खड़ा हो सकता है, वो कह सकता है कि नहीं, सब अच्छा तो नहीं है। ऐसा पहले तो कभी नहीं हुआ। पहले तो किसी ने नहीं कहा कि ख़बरदार जो किसी ने इस शख्सियत के बारे में तौहीन आमेज़ गुफ्तगू की। हाँ, ये कहा जाता रहा है सियासतदानों की तरफ से कि कोई ख़िलाफ़ बात हुई या कोई ऐसा वैसा काम हुआ तो आईनी हाथों से निपटा जाएगा। लेकिन यहाँ जो धमकी दी गई है, ये आम लोगों को दी गई है। इनमें से आम लोगों में से जो टिकटॉक पर बहुत सी बातें, बहुत सी गुफ्तगू और बहुत सी मज़ाहिया तंज़ व मिज़ाह के अंदाज में हवाले से, शख्सियात के हवाले से अपनी मीम्स बनाकर और कुछ इस तरह मज़ाहिया गुफ्तगू बनाकर अपलोड करते हैं, वो इन बातों की बारीकी में नहीं जाते। और जहाँ तंज़ व मज़ाह के तीर हों, वहाँ पर कोई केस नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि ये अदबी एक हिस्सा है तंज़ व मिज़ाह का। इसमें हम मुख्तलिफ़ शख्सियात को उनके काम के हवाले से मज़ाह का हिस्सा बना सकते हैं और इसी तरह तनक़ीद की जा सकती है। इस पे कदगन हरगिज़ नहीं लगाई जा सकती, बल्कि ये तो धमकी ही बिला जवाज़ है, खामख़ा में है, हिटलर बनने की कोशिश है। ये सब कोशिश ना करें और बेहतर है कि अपना काम करें। आप आवाम को आसानियाँ पहुँचाएँ, उनकी ज़रूरियात पूरी करें। उनको एक डब्बा घी, एक बिरयानी की प्लेट, जो शॉर्टकट होता है रास्ता खिदमत करने का, इस पे ना टरखाएँ। ये लोग बहुत तेज़ हो चुके हैं, बहुत कुछ समझने लगे हैं। इस तरह के जो मामलात हैं ना, लोग इस पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं और बहुत अच्छी तरह समझते हैं। मरियम नवाज़ साहिबा जब ऐवान में दाखिल हुई तो उज़्मा कारदार उनसे वालिहाना अंदाज में मिलने के लिए आगे बढ़ी, तो उनका हाथ जिस तरह झटका है मरियम नवाज़ ने, वो सब ने देखा है, अंदरून पाकिस्तान भी, बैरूनी दुनिया ने भी। और अब उनको जो मोहतरमा उज़्मा कारदार थी, वो उनको ये सफाई पेश करनी पड़ रही है कि मेरे हाथ में हलवा था, मैं हलवा पूड़ी खा रही थी, मेरे हाथ में हलवा था, हलवे का घी लगा हुआ था, ऑयल लगा हुआ था, जो भी था वो आपके हाथ में हलवा था, आपको अपना हाथ खुद ही नीचे रख लेना चाहिए। इतनी सफाइयाँ पेश करने की क्या ज़रूरत थी। जहाँ नीयत में फतूर होता है ना, वहाँ बहुत सी बातें सामने आती हैं। जहाँ दिखावा होता है, वहाँ बहुत सी गलतियाँ हो जाती हैं। जिस तरह एक झूठ के लिए कई झूठ बोलने पड़ते हैं, उस तरह एक अंदाज़ के लिए कई गलत अंदाज़ बदलने पड़ते हैं।
اب ان کو حکم ملا ہے عظمیٰ کاردار کو کہ وضاحت کرو کہ میں نے تمہارا ہاتھ نہیں جھٹکا تھا، ارے آپ کا بس چلے تو آپ دھکا دے دیں۔ کیا ہوتا اگر مریم نواز کے کپڑے پر تیل کا یا گھی کا دھبا لگ جاتا؟ ویسے بھی کون سا ایک لباس کو دوبارہ پہننا پڑتا ہے، وہ تو کسی کے کام ہی آ جانا تھا۔ ہاں یہ ضرور ہوتا کہ اس طرح کی خبر آ جاتی کہ ایسے والہانہ انداز سے اور ایسے عقیدت اور عزت و احترام کے ساتھ ملی کہ یہ بھی نہیں سوچا کہ میرے کپڑے گندے ہو جائیں گے۔ یاد کیجئے لیڈی ڈیانا کو، کیسے کیسے بیماری سے جزام والے بچوں کو جن سے لوگ دور بھاگتے ہیں، ان کو وہ گود میں ایسے لیے بیٹھتی تھی کہ جیسے ان کی تو ماں ہو وہ۔ اس طرح ہوتا ہے، کس طرح سے وہ گندے سندے بچوں سے ملا کرتی تھی اور بیماروں سے، آج تک اس کو لوگ یاد رکھتے ہیں۔ لیڈی ڈیانا جیسے ایک کردار بن گئی ہے، اسے ہمیشہ لوگ مثالوں میں یاد رکھتے ہیں۔ اس کی فطرت کو، اس کی نیچر کو کیوں یاد رکھتے ہیں؟ اس لیے کہ ایک شہزادی تھی، وہ اصل شہزادی تھی اور شہزادیوں کی طرح رہی، اور نیک شہزادیاں، نیک پریاں جس طرح ہوتی ہیں، وہ اس طرح کی ایک کہانی بن گئی، لوگ اسے آج بھی یاد کرتے ہیں۔ آپ بھی اس طرح سے کیجئے کہ لوگ آپ کو اچھے لفظوں میں یاد کریں، دھمکی دینے کی ضرورت پیش نہ آئے کہ خبردار جو کسی نے یہ کہا، خبردار جو کسی نے وہ کہا، اس کے ساتھ نمٹا جائے گا۔ نمٹنے کی ضرورت کیوں پیش آئے گی؟ کیا کوئی اور کام نہیں ہے کہ یہی کریں گے کہ اس نے یہ کہہ دیا، اس نے وہ کہہ دیا، سوشل میڈیا بند کر دو، اس پہ الزام لگا دو، اس کو گستاخ کہہ دو؟ اس طرح کے قوانین نہیں چلتے ہیں۔ ایک وقت ایسا نہ آئے کہ سب کچھ چھوڑ کے پیچھے ہٹنا پڑے۔ کرسی مل گئی ہے، اسے مضبوط بنائیے اپنے طور طریقوں سے، نہ کسی کا ہاتھ جھٹکیے، نہ کسی کو دھکا دیجیے، اور نہ ہی اس کے بعد یہ کہیے کہ بھائی وضاحت پیش کرو کہ میں نے تمہارا ہاتھ نہیں جھٹکا، تمہارے ہاتھ میں گھی لگا تھا، تم نے خود ہٹایا۔ لیکن دیکھ لیجئے کہ کیا واضح ہے، کیا واضح نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے، اس طرح کی دھمکیاں دینے کا فائدہ کیا ہے؟ کون سا لوگ سن لیں گے؟ لوگوں کا تو ووٹ چھینا گیا ہے، لوگوں نے کسی اور کو جتوایا، لوگوں نے، عوام نے ہار کسی اور کو پہنایا، وہ ہار آپ نے خود چھین کے اپنے گلے میں ڈال لیا، فتح کا ہار اپنے گلے میں ڈال لیا ہے۔ اور اس طرح کی دھمکیاں، یہ دھمکیاں لوگوں کو ہنسنے پر اور مزید میم بنانے پر مجبور کر رہی ہیں۔ اپنا رویہ، اپنے طور طریقے سب بدلنے پڑیں گے، اور اگر عوام کے لیے کچھ کرنا ہے، عوام کو خوش کرنا ہے۔ تنقید وہ راستہ ہے جس پہ چل کے تعمیر کیا کرتے ہیں۔ تنقید ہو تو وہیں تعمیر ہوتی ہے، جہاں تعمیر ہو وہیں تنقید ہوتی ہے۔ یہ جو سمجھدار لوگ گزرے ہیں نا، وہ اس تنقید کو، لوگوں کی تنقید کو مد نظر رکھ کر پھر اپنے کام کیا کرتے تھے کہ ایسے نہیں، ایسے کرو۔ بہت بڑی طاقت آ گئی ہے ہاتھ میں، اس کا مثبت استعمال ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ چھوٹی چھوٹی لوگوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہوں۔ کون سنتا ہے؟ آپ کی ایک دھمکی کو، آپ کی اس دھمکی کو اگر ایک بے روزگار شخص اپنی چارپائی پہ بیٹھ کے سننے کے بعد ہنس رہا ہے تو شرم کا مقام ہے آپ کے لیے۔ عوام ایک سمندر کی طرح ہوتے ہیں، سیلاب کی طرح ہوتے ہیں۔ یہ سیلاب اگر چڑھ جائے تو پھر تباہی مچاتا ہے۔ دکھاوے کے کام کرنے کے بجائے، اور یہ دکھانے کے بجائے کہ آپ محترمہ اس طرح سے آ رہی ہیں، اس طرح سے جا رہی ہیں، اس سے آشیرواد لے رہی ہیں، اس سے سلام لے رہی ہیں، اور جب اس کے کلیگ اس سے گلے مل رہے ہیں تو اس کے ہاتھ جھٹک رہی ہیں، ان سب کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کام کیجئے، لوگوں کو بہت ضرورت ہے کام کی، کچھ کام نہیں ہوا۔ آپ کی اتنا طویل عرصہ نون لیگ کو ملا ہے حکومت کرنے کے لیے، لیکن بس ایسے ہی اوپر سے ملہ مکاری، لیپا پوتی، اسی طرح گزارا ہو رہا ہے، اور کوئی بھی خاص کام سامنے نہیں آیا، تو ووٹ بھی تو نہیں ملے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ آئندہ بھی ووٹ نہیں ملے گا، لیکن اگر آپ نے کام کیا تو آپ کو بہت کچھ ملے گا۔ اگر کام کیا تو لوگ عزت احترام کریں گے، آپ کو دعائیں بھیجیں گے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو بتا کے، لوگ تو ایسے ہیں کہ سڑکوں پہ جب چلتے ہیں اور سڑکیں اچھی ہوتی ہیں تو ان کے دل سے دعا نکلتی ہے، وہ دعا لگ جاتی ہے، زندگی بن جاتی ہے۔ لیکن یہ ہمیشہ یہ 2 نمبر راستہ، یہ شارٹ کٹ، دوسروں کا حق مار کے، عوام کا حق مار کے ایک شخص حکمران بن جاتا ہے تو اس سے تو کوئی امید ہے ہی نہیں۔ عوام کا اللہ ہی حافظ ہے، پہلے بھی حافظ تھا، آئندہ بھی حافظ ہی رہے گا۔ لیکن عوام کو چاہیے کہ قرت کرتے رہیں، اپنے لیے اچھا مانگے اور دوسروں کے لیے بھی۔ میں ہوں فرزانہ روی اسلم۔ آپ نے اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے
تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ جاری رہے۔